अस्सलामु अलैकुम। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? बहुत अच्छा मौसम है और दुआ करते हैं कि अच्छे रहे। थोड़ा बहुत हब्स है लेकिन बहरहाल बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया है, पूरे पाकिस्तान में शुरू हो गया है। हमारे इधर जो है ना सियासी बात करते हैं, पहले ज़रा बारिश पे बात कर लें। बारिशों का ये होता है कि जी हमारे मुल्क में बारिश होती है ना तो वो रहमत की बजाय बाबा रहमते की बजाय बाबा जहमत बन जाती है। ठीक है, जहमत बन जाती है और वो लोग फिर बड़े परेशान होते हैं। अभी देखें बलूचिस्तान में सैलाब आ गया है, कैजुअलिटी हुई है, अमवात हुई हैं। कराची में यही हाल दिखा रहे थे। बड़े रोड जो मेन रोड, बंदर रोड, तारिक रोड, वो जनाब पूरा दरिया का माहौल बना रहे होते हैं। ठीक है, चलें, बारिशों का मौसम है लेकिन हम दुआ यही करते हैं हमारी पसंद की बारिश हो, हल्की हल्की टुक टुक लगी रहे, नहीं तो सड़कें नदी नाला बन जाती हैं, गाड़ियाँ चलाना मुश्किल हो जाता है, पैदल चलना मुश्किल हो जाता है, मोटरसाइकिल चलाना मुश्किल हो जाता है। तो पसंद की बारिश तो सर नहीं हो सकती। वो तो लंदन और अमेरिका में होती है, हल्की हल्की बारिश लगी हुई है, लोग अपने कामों पे जा रहे हैं, आ रहे हैं, कोई मसला नहीं होता। मैंने तकरीबन हर गर्मी में बाहर जाता हूँ, मैंने बाहर पानी खड़ा होते हुए मैंने नहीं देखा। होता होगा लेकिन मैंने नहीं देखा। ठीक जी, अब आए जी इमरान रियाज खान की गिरफ्तारी पे। इमरान रियाज साहब की जो गिरफ्तारी है ना वो आइन और कानून के मुताबिक हुई है। मैं सीनियर वकील हूँ, मैं आपको ये बता रहा हूँ, आइन और कानून के मुताबिक हुई है। और जो अब वो सहाफ़त की आड़ में अपने आप को कैश करवाना चाहता है ना, अभी देखें कल वो जेल से भी उसकी जनाब हवालात से भी उसकी वीडियो आ रही है। क्या बात है जी, लाडले तो फिर लाडले ही है ना। हवालात से वीडियो आ रही है, गिरफ्तारी से पहले की वीडियो आ रही है कि जनाब अगर मुझे गिरफ्तार किया गया तो 5 घंटे बाद एक और वीडियो आएगी जो तहलका मचा देगी। क्या तहलका मचा देगी? क्या तुम यही कहोगे ना कि कमर जवेद बाजवा साहब कह रहे हैं जनाब कि शहबाज शरीफ की और नवाज शरीफ की हुकूमत करप्ट है? यही कहोगे और क्या कहोगे? और तुम्हारे पास है क्या? और जो तुम्हारे जो करतूत हैं और जो तुम्हारी वीडियो सामने आ रही हैं, अभी जो इस्लामाबाद में गर्दिश कर रही है एक वीडियो इमरान खान की, गैर इखलाकी वीडियो, उसके ऊपर तो आप कहते हैं बात ही ना करो भाई, पिंकी पीरनी की बात ना करो। तो पता लगे असल वजीर आजम ही पिंकी पीरनी सी। फर्क गोगी की गल ना करो, पता लगे असल वजीर आला ही फर्क गोगी सी। तो ये गलत बात है। वो मैंने आपको जो मिसालें दे रहा हूँ ना कि हमारे मियाँ वाली बन्नू में बुर्का पहना के औरतों को चरस की स्मगलिंग पे लगाया हुआ है लोगों ने, जो स्मगलर हैं उन्होंने लगाया हुआ है। तो क्या आप उनकी तलाशी ना लें? ये पुराना तरीका है। एक और तरीका आया था, चले मैं नेगेटिव बातें वो नहीं बताता कि किस तरह लोगों को वहाँ मर्डर करते हैं और फिर वो बचा भी लेते हैं कातिल को। छोड़े, उसको भी छोड़े, क्योंकि मैं बहुत क्रिमिनल केसेस मैंने किए हैं तो मुझे उसका अंदाज़ा है। तो मैं बात ये कर रहा था कि सहाफ़त की आड़ में ये काम कर रहे हैं। सहाफ़ी है हामिद मीर, सहाफ़ियों का है मज़हर अब्बास, सहाफ़ी है हफीज़ुल्लाह नियाज़ी। ठीक है, हम तो सहाफ़ी नहीं, हम तो वैसे भी वकील हैं, हम तो सहाफ़त का कोई करते ही नहीं है। हम तो शौकिया वीडियो आपकी बनाते हैं, कभी आपको ये नहीं कहा कि जी ये है वो है, आप करें लाइक करें ना करें, कोई ऐसी बात नहीं। तो हम इसके ऊपर कोई तकिया भी नहीं कर रहे, हम तो अपने शौक़ से बनाते हैं। तो बात यह है कि ये जो आप जियो की सहाफ़त देखते हैं और ये हामिद मीर की और पूरा जितने भी इसके ऊपर आते हैं, मुनीब फ़ारूक वगैरह और खानज़ादा, और ये सारे बेहतरीन सहाफ़त, न्यूट्रल सहाफ़त कर रहे होते हैं और वो किसी की तरफ नहीं है, वो न्यूट्रल हैं। लेकिन ये अलहदा बात है कि इमरान खान न्यूट्रल को भी जानवर कहता है। यार इस बंदे की खोपड़ी का आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते, खोपड़ी फारेग है बिल्कुल। अच्छा जी, मैं ये कह रहा हूँ कि रात को ही जनाब पीटीआई के लोग बाहर निकल आए, रात को ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट खुलवाई गई लाडले के लिए। ये देखें, अब ये ताना मारते थे ना कि जी वो सुप्रीम कोर्ट रात को खुलवाई गई, वो सुप्रीम कोर्ट नून लीग ने नहीं खुलवाई थी, हमने नहीं खुलवाई थी, वो खुद वो आ गए थे कि हमारी वायलेशन हो रही है, तो अब कोई पिटीशन दायर नहीं हुई थी। लेकिन इधर क्या हुआ,
ادھر جناب کل رات کو 12 بجے وہ جو رجسٹرار ہے اسد خان صاحب ان کو بلایا گیا، ان کے اوپر جناب وہ توہین عدالت کا وہ لگایا گیا۔ کون سی توہین عدالت بھائی؟ نئی ایف آئی آریں ہیں، کون سی توہین عدالت؟ بالکل جھوٹا کیس بنتے ہی نہیں ہے۔ بالکل ہم اس صحافت کے خلاف ہیں، یہ صحافی نہیں ہے، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، یہ پی ٹی آئی کے کارکن ہیں۔ یہ ارشد شریف، یہ جو پکڑا گیا ہے کیا نام ہے اس کا، عمران ریاض، اور یہ سمیع ابراہیم، یہ صابر شاکر لندن بھاگ گیا ہے۔ بڑی جرأتوں والی بات تھی کہ نہ بھاگ گیا رات کو وہ۔ اور اس کی بھی آپ نے دیکھا کہ رات کو کہہ رہا تھا جی مجھے تکیہ دو اور مجھے یہ، اور ویڈیو جیل سے بنوا رہا ہے جناب۔ یہ لاڈلے ہوتے ہیں یہ۔ اور عمران خان نے کل کتنا خطرناک بیان دیا ہے کہ میں جناب ساری باتیں اگل دوں گا، راز اگل دوں گا، یہ ہے وہ، مجھے بند گلی میں لگایا جا رہا ہے۔ وہ کیونکہ اب ان کی کرپشن سامنے آ گئی ہے۔ دوستو وہ کہتے ہیں نا فَبُہِتَ الَّذِي کفر، کہ جی وہ بپھر گیا، جو کفر ہے وہ بپھر گیا۔ یہ بپھر گئے ہیں فرح گوگی، عمران تو پکڑا گیا ہے نا، عمران نیازی، فرح گوگی اور پنکی پیرنی کے جو نکل رہے ہیں نا گھپلے، بڑے بڑے گھپلے، اس سے اب عمران نیازی اور اس کی فیملی نہیں بچ سکتے۔ خاور مانے کا فیملی نے تو سر جی پورا پاکستان لوٹ لیا قسم سے۔ ایسے نہیں وہاں پہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں بن رہی پاک پتن میں، دیپال پور میں، ہر جگہ انہوں نے نچوڑ لیا سارا۔ اور یہ عمران کی مرضی کے بغیر ہوئے، کہتے جی عورتوں کا نام لو، عورتوں کے ذریعے یہ سارا کچھ کر رہا ہے عمران۔ یہ تو مہا مکار ہے، مہا بہت زیادہ۔ تو جناب یہ صحافت کی آڑ میں چھپ کے ان کے ساتھ کوئی ایسا تعاون نہ کیا جائے۔ ہم گرفتاریوں سب چیز کے خلاف ہیں، لیکن یہ پی ٹی آئی کے کارکن ہیں۔ آپ اے آر وائی لگا کے دیکھ لیں، 24 گھنٹے وہاں پہ عمران کی کمپین چل رہی ہے۔ کیونکہ ان کو اربوں کھربوں روپے کے عمران نے اشتہار دیے تھے اور فائدے پہنچائے تھے۔ یہی عمران ریاض جو پکڑا گیا ہے، اس کا وہ کہہ رہے ہیں جی کروڑوں نہیں اربوں میں اس کی جائیداد ہے، فارم ہاؤسز ہیں، اتنے بڑے بڑے گھر ہیں، 8-9 گاڑیاں ہیں، 8-9 گارڈ رکھے ہوئے ہیں، سارا کچھ ہوا ہے۔ تو یہ بالکل قانون کے مطابق ہوئے ہیں، ایف آئی آر کے مطابق ہوئے ہیں۔ اور عطر من اللہ صاحب کو ہم یہ بتا دیں بطور وکیل، بار میں یہ پایا جاتا ہے کہ کوئی فیوریٹزم نہیں ہونا چاہیے، کوئی فیوریٹ چائلڈ نہیں ہونا چاہیے عدالت کا، فیوریٹ چائلڈ۔ یہ عمران اینڈ کمپنی جو ہے وہ اس وقت فیوریٹ چائلڈ بنی ہوئی ہے، یہ تاثر اس کو دھونا چاہیے، ختم ہونا چاہیے۔ کیوں رات کو 12 بجے اٹھایا گیا جی؟ یہ عمران ریاض ہے کیا بلا ہے؟ کل ایک بندہ کہہ رہا تھا جی ایسے ہی میڈیا پہ سارا کچھ ہو رہا ہے، عدالتیں آدھی رات کو کھل گئیں، اس کو دو شکنجے لگاتے، اس نے سارا کچھ اگل دینا تھا کہ یہ مجھے پیسے ملے ہیں اور یہ میں اس کے لیے کام کر رہا ہوں عمران خان کے لیے۔ یہ پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، یہ صحافی نہیں ہے۔ عطر من اللہ صاحب یہ صحافی نہیں ہے، ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ تو ان چیزوں کو آپ دیکھیں، یہ جو اس کی گرفتاری ہوئی ہے بالکل صحیح ہوئی ہے۔ ادھر لاہور میں عادل، اس کی شیخ عادل کی عادل عظیم کے کون ہے، اس کی گرفتاری ہوئی ہے، بالکل ٹھیک ہوئی ہے۔ اور یہ جو سمیع ابراہیم کے اوپر پرچہ ہوا ہے، آپ دیکھ لیں اس نے کیا فوج کے خلاف بکواس کی ہے۔ فوج کو تو اب انہوں نے نا مذاق ہی بنا لیا ہے بالکل۔ عمران اینڈ کمپنی نے بقول مریم نواز کے فتنہ خان نے فوج کو مذاق بنا دی ہے۔ بچہ ریڑی والا، سائیکل والا سارے کہہ رہے ہیں اے یار قمر جاوید باجوہ دے کیوں عمران دے پیچھے پہ گئے بھائی، اے قمر جاوید، اور وہ بھی اس پریشر کو لے رہے ہیں۔ یہ عمران کا طریقہ ہے۔ بیڈ کاکس، وہ سافٹ کاک، وہ کون سا ہوتا ہے جی؟ ایک ادھروں اے دکھاؤ تے مارو اے، سجی دکھا کے کھبی مارو۔ یہ سارا دن میڈیا پروپیگنڈا کرتا ہے اور اندر کھاتے منتے ترلوں پہ لگا ہوا ہے کہ توڑے جی پیر کتنے نے، میں ذرا پیر دبانے نے توڑے۔ بات یہ ہے کہ یہ صحافی نہیں ہے، اس لیے ہم ان کی کوئی مذمت نہیں کریں گے، قانون کے مطابق ہوا ہے۔ اور جو رات کو 12 بجے اس کے لیے عدالت کھلی ہے، یہ غلط ہوا ہے، یہ غلط ہوا ہے، بالکل غلط ہوا ہے۔ وہ کوئی وی آئی پی ہے، کوئی منسٹر ہے، کوئی اس کے پاس کوئی پروٹوکول ہے، کوئی امبیسڈر ہے، کیا ہے بتائیں کیا ہے؟
اس لیے اطہر من اللہ صاحب آپ سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کے کارکن ہیں، ان کو پی ٹی آئی کے کارکن لیا جائے، جرنلزم میں ان کو نہ لایا جائے، صحافت میں ان کو نہ لایا جائے۔ کیا آپ ایگری کرتے ہیں جی میری باتوں سے؟ اگر ایگری کرتے ہیں تو کائنڈلی کومنٹس کریں، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔